प्रोग्राम शुरू करें। अकरम साहब भी आ चुके हैं, तो जिनके लिए आज ये ट्रिब्यूट हो रहा है। तो आर्ट्स काउंसिल की जानिब से और उसके फ़ाइन आर्ट कमेटी की जानिब से आप लोगों को बहुत खुशामदीद। आज जो हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं, अकरम साहब को ट्रिब्यूट देने जा रहे हैं और इनके माशाल्लाह से काफ़ी कुलीग और चाहने वाले और जो पैनलिस्ट हैं वो सारे इनके क्लास फेलो ही हैं। ये बड़े इत्तेफाक की बात है। तो हमारे पैनलिस्ट है मोहतरमा नूरजहाँ साहिबा, रुमाना हुसैन और शजी काज़मी और सबिया नसरुद्दीन हमारे साथ शामिल हैं। तो और ये सबिया नसरुद्दीन ख़ास तौर पे इनकी टीचर हैं और 68 से 68 से। और ख़ास बात यह है कि सब क्लास फेलो भी हैं ये, सबिया के अलावा। सबिया अकरम सीनियर थे, ठीक है। आस पास फिर क्लास फेलो नहीं थे, ठीक है। क्लास फेलो नहीं थे, आगे पीछे थे आगे पीछे थे। सॉरी जी, सॉरी। अच्छा सही, ठीक है। अब मैं जो है ना डेट जो है और वो सन जो है मेंशन नहीं करूँगा ठीक है। अच्छा, अभी प्लीज़ ये ज़रा आप चलाएं। हम एक पहले एक वीडियो है वो हम चला रहे हैं, उसमें कुछ वीडियो पैगामात हैं और कोई एक छोटा सा डॉक्यूमेंट्री है, वो चलेगा। उसके बाद आप लोग प्लीज़ यहाँ तशरीफ़ ले आइएगा, फिर हम प्रोग्राम शुरू करें। अकरम अस्पाल ने अपने फनी सफर का आगाज 1979 में पहली नुमाइश के जरिए किया। 21 बरस से ज्यादा अरसे में 15 से ज्यादा नुमाइशें पेश करने के बाद अब वो अपनी पहचान को सोलो शोज के जरिए मजीद वाज़ेह कर रहे हैं। उनका फन जिंदगी के इस सच को गिरफ्त में लेता है जो रोजमर्रा मामूलात में बिखरा हुआ होता है। आम दिनों की सरगर्मियां जो अक्सर नजरअंदाज हो जाती हैं, अकरम के यहाँ मानी और वकार हासिल कर लेती हैं। वो अपनी पेंटिंग्स और ड्राइंग्स में ज्यादातर मुतवस्सित और निचले तबके की जिंदगी, उनके माहौल और सादा तर्ज जिंदगी को मौजू बनाते हैं। ये वो जिंदगी है जिसमें कोई बनावट नहीं, कोई दिखावा नहीं, मगर इसके अंदर एक खामोश हुस्न मौजूद होता है। अकरम इसी हुस्न को नुमाया करते हैं, खास तौर पर जिस्मानी माहौल, अशिया और मादी हालात के जरिए, और नाजिर को इस खूबसूरती की याद दहानी कराते हैं जो हमारी नजरों के सामने होते हुए भी ओझल रहती है। उनके यहाँ जुज़वियात की बारीकी और रंगों की दुरुस्तगी बुनियादी अहमियत रखती है। उनके स्टिल लाइफ ऑयल पेंटिंग्स में दिखाया गया फर्नीचर, बाग या कपड़े धोने की जगह आम सी मालूम होती है, मगर तफसील की गैर मामूली तरतीब उन मनाजिर में ऐसी जिंदगी भर देती है कि हमारी अपनी रोजमर्रा सरगर्मियां एक नए जमालियाती मरकज में तब्दील हो जाती हैं। इसी खूबी के बायस उन्हें बजा तौर पर एक क्लासिकी सुपर रियलिस्ट मुसव्विर कहा जा सकता है। उनकी पेंटिंग्स में हकीकत से करीब तरीन और निहायत नाजुक तफसील अकरम अस्पाल के मौजू को गोया सांस लेता हुआ बना देती है। अकरम की हालिया हकीकत पसंदाना ऑयल पेंटिंग्स एक हद तक सिरियलिज्म के दायरे में दाखिल हो चुकी हैं। इसी उस्लूब को बरकरार रखते हुए वो बाज कैनवसेस में इजाफी अनासर शामिल करते हैं, जैसे खामोश इंसानी मौजूदगियां या हवा की अलामती कैफियत, जो अकरम के काम में एक उदास और खौफनाक फजा पैदा कर देती है। उसके बावजूद उनके फन का मरकजी नुक्ता अब भी रोजमर्रा जिंदगी की उन अशिया और कामयाबियों का जश्न है जो हमारे वजूद की तश्कील करती हैं। उन अशिया को असर नौ तख्लीक करके वो उनमें लतीफ मिजा और सह तरफा जिंदगी शामिल करते हैं और यूं नाजिर को अपनी जाती यादों से जोड़ देते हैं।
अगरचे अकरम असपाल की टेक्निक्स नुमाया तौर पर मुख्तलिफ हैं और मौज़ूआत भी बज़ाहिर एक दूसरे से अलग दिखाई देते हैं, मगर उन सब के दरमियान एक गहरा रब्त मौजूद है। पहली किस्म हमें यादों की दानिस्ता तख्लीक के जरिए इज्तिमाई तौर पर अपने फैसलों पर गौर करने की दावत देती है, जबकि दूसरी किस्म अशिया और सरगर्मियों के जरिए हमें लाशऊरी तौर पर अपनी इनफरादी यादों के सफर पर ले जाती है। उमूमी तौर पर जदीद फन की तारीख को देखा जाए तो उसका एक बुनियादी मकसद तस्वीर को महज हकीकत की खिड़की समझने के फ़रेब को तोड़ना रहा है। 1960 की आखिरी दिहाई और 1970 की दहाई में अमेरिका में सुपर रियलिज्म की तहरीक इसी रद्द अमल के तौर पर उभरी, जो पोलाक, डिकॉनिंग और दीगर मुसव्विरों के जज्बाती अफराद के खिलाफ थी। इसी तनाजुर में अकरम असपाल के फन में भी मारूजियत की वही शदीद ख्वाहिश नजर आती है। उनकी बहुत सी पेंटिंग्स अपनी बेऐब तकमील और तकनीकी महारत के बायस खास अहमियत रखती हैं। Assalamu alaikum. Thank you, Farooq, for giving me this opportunity to speak about an artist who is very dear to my heart. इसलिए मैं ये कह रही हूँ क्योंकि मैं अकरम असपाल को मिली इमरान के थ्रू, माय लेट हस्बैंड इमरान मीर, और उसकी निस्बत से मैं अकरम के साथ मेरी मुलाकात हुई पहले डॉन के दफ्तर में जब वो वहाँ इलस्ट्रेटर थे, एंड उस इमरान की तो उससे पहले अकरम के साथ दोस्ती थी फ्रॉम द आर्ट्स काउंसिल, और बहुत आपस में बहुत दोस्ती थी दोनों की। और विद रिजल्ट कि ठीक है, जब मेरी शादी हुई तो मैं भी इस ग्रुप में शामिल हो गई, और मैं ये खातरी के साथ कह सकती हूँ कि मैंने इतना अच्छा, कहते हैं कि वेरी फाइन एंड अपराइट पर्सन, ये मैंने अकरम में जो देखा, मैं मुश्किल से मुझे और लोगों में नजर आता है। और इसने पेंटिंग शुरू की, इसके लिए मैं आपको एक वीडियो क्लिप बताऊंगी मेरे इसके बाद, और वो भी इसने बड़ी दयानतदारी से ये काम अपना अंजाम दिया। पहले ये फोटो रियलिज्म करता था, फिर ये कैलीग्राफी करता था आयात की, वो भी बहुत खूबसूरत, और उसके बाद फोटो रियलिज्म को उसने अच्छी तरह अपना लिया, और काफी इसकी जान और पहचान मैं सोचती हूँ फोटो रियलिस्ट आर्टिस्ट से होती है, क्योंकि मेरी जान और पहचान अकरम से इसलिए है क्योंकि मैं उससे बहुत, इमरान इतनी मोहब्बत उससे करता था, तो मेरी भी उसके साथ इतनी अच्छी रिलेशनशिप है, और मैं सोचती हूँ कि आगे जाके भी अकरम बहुत परवान चढ़ेंगे। अब तो ऑलरेडी उनको बहुत सारे अवार्ड्स वगैरह मिल चुके हैं, और मैं सोचती हूँ कि ये जो सेमिनार हो रहा है इसके थ्रू लोगों को और भी पता चलना चाहिए कि ये एक जॉनर है फोटो रियलिज्म, उसके अंदर फॉरमोस्ट आर्टिस्ट आजकल अकरम असपाल हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं अकरम के बारे में बात करूं। अकरम बहुत प्यारा इंसान है, एंड मे अल्लाह ऑलवेज कीप हिम दैट वे। बड़ा सादा और बड़ा अच्छा आदमी है। बहुत शुक्रिया। तो आपने कब पेंटिंग शुरू की? वही इमरान मैं इमरान का एहसान बहुत ज्यादा। आप वो किस्सा सुनाए मुझे। हाँ, ये जब डॉन में हम लोग थे तो मैं इलस्ट्रेशन करता था, तो मेरे साथ घर पे बैठ के वो करवाया करता था अपनी मर्जी से कि यहाँ तो ये कर दो कर दो। तो वो देख के थोड़ा हैरान हो जाता, कहना तुम पेंटिंग नहीं करते? मैंने कहा नहीं, मैंने कभी ऑयल पेंट आती नहीं। कहना तुम करोगे तो बहुत अच्छी करोगे। मैंने कहा अच्छा करोगा। कहना कब शुरू करोगे? मैंने कहा मैं जल्दी करूँगा। फिर 2-3 दिन बाद पूछा, शुरू किया। मैंने कहा नहीं, मुझे पता ही नहीं कि क्या क्या लेना है, मुझे तो ये नहीं पता कि किसकी चीज़ की जरूरत पड़ती है। कहने अच्छा चलो मेरे साथ चलो। वो मुझे की सरकार ले गया।
اچھا وہاں سے اس نے سارا سامان خریدا اپنے پیسوں سے، کیونکہ میری تو تنخواہ اتنی نہیں تھی وہ. تو کہنے لگا اب تم نے شروع کرنی ہے، اب دیکھنا تم، کیونکہ یہ پیسے میرے لگے. میں نے کہا پھر میں نے پوچھا میں بناؤں کیا؟ کہنے لگا جو بھی تمہارا دل چاہے، میں نہیں کچھ کہہ. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. میں نے پھر کچھ میگزین دیکھے تو اس میں مجھے ایک تصویر پسند آئی، وہ میں نے بنا لی. میں بنا کے لے آیا آفس میں، تو کہنے بہت اچھی ہے. اس نے وہاں لگا دی ہیرلڈ پبلیکیشن میں. تھوڑی دیر میں انور مقصود آیا، انہیں دنوں میں جاب کرتا تھا، تو دیکھ کے کہنے لگا اس کو لگانے کی کیا چک ہے؟ وہ سمجھے تھے پوسٹر ہے. کہہ رہا نہیں قریب جا کے دیکھو. تو قریب جا کے جب دیکھا تو کہنے لگا یہ تو پینٹنگ ہے، ہو میڈ دس؟ تو اس نے یہ سامنے بیٹھے میں. تو اس نے آ کے مجھے گلے لگایا انور مقصود نے. اتنا حیران ہوا جبکہ وہ میری پہلی پینٹنگ تھی. اس کے بعد پھر اس کے ذہن میں کچھ آئیڈیا آئے، اس نے رفلی اسکیچ کر کے مجھے بتایا، مجھے ایک بیس مل گئی. پھر اس کے بعد پھر میں نے جو شروع کیا، مجھے کسی قسم کی اس سے عمران سے گائیڈنس کی ضرورت نہیں پڑی. جو اب تک وہ سلسلہ چل رہا ہے، لوگوں نے اتنا پسند کیا میری پینٹنگ کو، بلکہ جہاں بھی کہیں کمپٹیشن ہوتا ہے مجھے ایوارڈ ملے. السلام علیکم جی، میں ہوں ڈاکٹر سجاد حیدر، اینتھروپولوجسٹ ہوں، قائد یونیورسٹی سے منسلک ہوں، اور میرے لیے یہ بہت عزت کی بات ہے کہ میں اکرم سپار صاحب کے بارے میں کچھ بات کر سکوں. سب سے پہلے تو میں کراچی آرٹ کونسل کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا ان کی تمام کاوشوں کو کہ انہوں نے پاکستان کے مصوروں کو اور آرٹ کی ترویج کے لیے جتنا کام کر رہے ہیں. فیس بک کے توسط سے وہ سارے فیڈ بیک میں اپڈیٹس ملتی رہتی ہیں. تو اس تمام ٹیم کے لیے، تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ، ان کے لیے ڈیو اپریسیشن. اکرم سپال صاحب کا میں نے انٹرویو کیا تھا، ایک فیس بک رائٹ اپ کے لیے، تو مجھے ان سے بات چیت کا موقع ملا. ان کا کام میں عرصہ دراز سے دیکھ رہا ہوں. تو اکرم سپال صاحب کی جو شخصیت ہے، وہ جو ایز این اینتھروپولوجسٹ مجھے گفتگو کر کے لگا بہت ہی مدھم، دھیمی، اور وہی ان کا جو پرسنالٹی کی ریفلیکشن ہم ان کے کاموں میں نظر آتی ہے. اور ان کے جو پینٹنگز ہیں وہ بڑے روزمرہ زندگی کے عام موضوعات کو بڑے خوبصورتی سے پینٹ کرتے ہیں. دروازے، کھڑکیاں، کیتلی اور سائیکل، اور ان کے کام میں جو ہمیں روشنی کا بہت خوبصورت استعمال نظر آتا ہے، تیز دھوپ اور سائے سے. تو یہ ان کی کام کو ہم صرف ریئلسٹک نہیں کہہ سکتے، بلکہ ان کے کام میں ہمیں کریٹیوٹی جا بجا نظر آتی ہے کہ وہ اس میں کچھ نہ کچھ میسج بھی کریٹ کرتے ہیں. پاور کو شو کرنے کے لیے کرسی کا استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد بزرگوں کو جو مسنگ ہیں، جو دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کی پریزنس کو شو کرنے کے لیے سائے کا استعمال کرتے ہیں، ان کی باقیات کو. تو یہ ان کے کام کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. اکرم سپال صاحب ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا نام ہے فن کی دنیا میں، مصوری کی دنیا میں، اور یقیناً ان کا جو کنٹریبیوشن ہے اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے آرٹ کی فیلڈ میں کم ہے. اور کراچی آرٹ کونسل کا میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اتنے بڑے مصور اکرم سپال صاحب کی آنر میں ایک ایونٹ رکھا. تو ہم ان کے کام کی جتنی بھی تعریف کریں بہت کم ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم. جی اگین ہمارے پورے پینل کا سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ تشریف لائے، اور خاص طور پہ اکرم اسپال صاحب کا بہت شکریہ. بڑی مشکل سے مانے یہ اس طرح کی کسی تقریب کہہ رہے تھے نہیں ابھی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو ہم نے کہا آپ کو ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو ضرورت ہے، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو ہم یہ سلسلہ شروع کرتے ہیں. یہ بڑا انفارمل سا ہے، کوئی اس طرح کا کوئی اکیڈمک کوئی ڈسکشن نہیں ہے. اس میں یادیں ہیں اور کام کے بارے میں باتیں ہیں. تو ہم پہلے شروع کرتے ہیں صبیہ نصر الدین سے، کیونکہ یہ ان کے ٹیچر بھی رہ چکی ہیں. تو آپ پلیز کچھ، اچھا سب کی ٹیچر ہیں، سب کی ٹیچر رہ چکی ہیں. میں نے اکرم کو پڑھانا شروع کیا 68 میں، اکرم 1968 میں، 68 میں. closer to the mic, okay? That's better. All right. میں آرٹس کاؤنسل میں نے نوکری شروع کی ایز اے لیکچرر، اینڈ بیسکلی علی امام صاحب کو کوئی چاہیے تھا آرٹ تھیوری پڑھانے کے لیے.
کیونکہ ان کے پاس رشید ارشد تھے اور مبشر کا نام تھا دوسرے جو تھے, یہ لوگ تھے. یہ بیسکلی یہ لوگ تھیوری کلاسز نہیں لیتے تھے, سارے پریکٹیکلز لیتے تھے. آرٹ ہسٹری پڑھانے کے لیے ان کے پاس کوئی نہیں تھا. تو میں ماسٹرز کر کے آئی تھی لاہور سے, سو آئی واز آل رائٹ, آئی کوڈ ٹیچ آرٹ ہسٹری. تو میں نے جب جوائن کیا تو اکرم تم سیکنڈ ایئر میں تھے ہے نا, تم لوگ سیکنڈ ایئر میں تھے شازی. ان کے ساتھ اور بہت اچھے ان کے دوست سلطان بھی تھے. عمران واز ود یو آل. عمران, سلطان تم سے سینئر تھا شاید. عمران تم لوگوں کے ساتھ تھا ہے نا, سلطان سینئر تھا اور تم جونیئر تھی ہے نا. ہاں خیر, they were lovely group of children. I mean, they were like almost, yeah. Anyway, first they looked at me and thought کہ یہ کیا پڑھائیں گی, کیونکہ I was not that old myself. So, but after some time they realized that I was a taskmaster. اور میں نے لوگوں کو اتنی ڈرائنگ کرائی, اتنی روز 3 گھنٹے ڈرائنگ کراتی تھی. And I think basically drawing is the basis of every form of art. Except for music maybe, but otherwise. So Akram was one of my finest students. He is a great guy. زیادہ بات نہیں کرتے. جب یہ ان کو دیکھو تو جب ان کی آواز سنتا ہے بندہ تو تھوڑا سی حیرت ہوتی ہے, because he's got a lovely, deep, resonating voice. And جہاں تک ان کا کام ہے, it's not just photorealism. There are 2 types of realism. ایک تو photorealism ہوتا ہے اور ایک وہ آبجیکٹیو ہوتا ہے. ان کا جو کام ہے وہ بہت سبجیکٹیو ہے. اٹ از ویری ریئلسٹک. آئی ڈو ناٹ کال اٹ فوٹو ریئلزم. دیر از اے لٹل مور ٹو اٹ دین جسٹ فوٹو ریئلزم. اینڈ آئی تھنک دیٹ از اکرم کمنگ تھرو ان ایوری وے. آپ ان کا کام دیکھیں, ہمیشہ پرفیکٹ, ہر چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی. چک ہے تو وہ تھوڑی سی ٹیڑھی ہوگی, دروازہ ہے تو ایک کھلیا ہے دوسرا تھوڑا سا بند ہوگا. دیٹ ایٹماسفیرک کوالٹی, وہ جو ان کا اپنا جو فیلنگ اباؤٹ لائف ہے, از ویری ویری امپورٹنٹ ان ہز ورک. اینڈ کلرز آر مارولس. اتنے برائٹ اور اتنے ریزونیٹنگ کلرز جو ہیں استعمال کرنا بہت مشکل ہے. ان کو بیلنس کرنا, ان کو, اور ساری پینٹنگز میں نے جتنی دیکھی ہیں اور کافی دیکھی ہیں, ویری ویل بیلنسڈ. اگر ایک طرف چیزیں بھاری ہیں تو دوسری طرف ایک شیڈو بنا دیں گے, اس کو اس سے بیلنس کر لیا. دا کلرز اگین, ایک طرف بہت برائٹ ہوں گے تو دوسری طرف ڈل ضرور ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دے آر اسٹرانگ, دے ہولڈ یور اٹینشن. اینڈ بیسکلی آئی تھنک ہی از اے گریٹ آرٹسٹ, اے گریٹ پینٹر اینڈ اے ونڈرفل ہیومن بینگ. تو اب میرا خیال ہے رومانہ آپ کی باری آ گئی. کنٹینیو کریں یہ سیکوینس. شکریہ جی. یہ پہلا موقع ہے کہ سبیہ کے لیے, اکرم پر آنے سے پہلے سبیہ کے لیے کچھ کہنے کا موقع مل رہا ہے, کیونکہ ہماری ٹیچر تھی. میں یہ بتا دوں کہ لڑکے ان کے دیوانے تھے, سارے لڑکے ہماری کلاس کے. سبیہ کے بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, شاید بچوں کے بچے بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو کیا اب بھی خوبصورت ہیں, لیکن اس زمانے میں تو بہرحال. اور ٹیچر تو یہ اتنی کمال کی ٹیچر تھیں, اور ہر کوئی, میرا خیال ہے آپ کے پاس سبھی گزرتے تھے. آپ کی جو کلاس ہوتی تھی تو دیٹ واز لائک مینڈیٹری کلاس, ہے نا. تو ہم فرسٹ ایئر میں کیونکہ سبھی کچھ کرتے تھے, ڈیزائن, فائن آرٹس, اسکلپچر, یہ سارا کچھ. تو کاظمی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور اکرم یہ سینئر تھے میرے. اور جیسا کہ سبیہ نے بتایا, اکرم بہت دھیما بولتے تھے, بہت کم بولتے تھے. میں ابھی جب وہ ان کی پینٹنگز دکھائی جا رہی تھی تو میں سوچ رہی تھی کہ غالباً ان کی بیگم ہوں گی جو کپڑے جو اس پر ٹنگے ہوئے تھے
सूखने को, तो उनको भी उन्होंने सिर्फ साया दिखाया, तो वो इतने शर्मीले हैं कि वो क्योंकि फिगरेटिव आप काम नहीं करते हैं और ज़्यादातर इनके काम में आपने भी कहा खिड़कियों का बहुत इस्तेमाल है। और मेरा ख़्याल है जो हमारा ये शहर है और जिस कदर ख़ूबसूरत था ये, और ये जिस ज़माने में हम लोग पढ़ा करते थे यहाँ पर आर्ट्स काउंसिल में, लेट 60s अर्ली 70s, तो कराची का जो हुस्न था वो वाकई, मतलब हम कहीं भी निकल जाते थे तो वो देखते थे कि हम ये पुरानी हेरिटेज जो बिल्डिंग्स, पत्थर की बिल्डिंग्स और ये खिड़कियाँ लकड़ी की बहुत अच्छी लगती थी। तो मेरे ख़्याल से बाद में अकरम से पूछेंगे कि अकरम ये खिड़कियों के अंदर क्या झांकते थे आप, किसको देखना चाहते थे या बाहर क्या देखना चाहते थे उससे। तो लेकिन वाकई ये एक और मेरी क्लास में था मेरा दोस्त, बहुत याद आता है, शकील सिद्दीकी। और शकील भी एक तरह से वही यानी सुपर रियलिस्ट है ना जी, शकील साहब भी सुपर रियलिस्ट। शकील का जो काम, तो शकील मेरी क्लास में था, लेकिन सेकेंड ईयर के बाद फिर वो बाहर चला गया और फिर जब वापस आया तो मुझसे एक जूनियर हो गया वो। नूरजहाँ मुझसे 1 साल तुम जूनियर थी शायद, हाँ नहीं, हाँ फाइन आर्ट्स में, लेकिन नूरजहाँ ने बाद में शुरू किया। तो वैसे तो ये मेरे मियाँ के साथ स्कूल में थी, एक ही क्लास में, लेकिन ये मुझसे जूनियर आर्ट्स काउंसिल में, तो सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स जिसको हम कहते थे। तो बहरहाल तो नूरजहाँ फ़ाइन आर्ट्स में थी। अच्छा, अकरम की एक और चीज़ ये कि ये भी डिज़ाइन स्टूडेंट थे, तो डिज़ाइन से निकलकर, और जैसा कि आपने बताया कि इमरान के कहने पर इमरान ने जब देखा कि इस कदर अच्छी ड्राइंग है और आपको उन्होंने मटेरियल ख़रीद कर दिया, और उस ज़माने में बड़ा महंगा लगता था, हमारी शायद 20 रुपये फ़ीस थी, ऐसा ही कुछ था ना, 20 रुपये फ़ीस थी। लेकिन वो जब एक पोस्टर कलर की बोतल तकरीबन उतने ही की आती थी उस ज़माने, है ना, 15-16 रुपए की आती थी। और ये मैं नहीं बताऊंगी कि काज़मी का मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि जब किसी के अफेयर चलते थे तो वो कहते थे पोस्टर बन रहा है, याद है काज़मी? तो वो पोस्टर कलर की पेलिकन की बोतल ख़त्म हो जाती थी पूरी, तो बहुत महंगा लगता था आर्ट पढ़ना, आर्ट सीखना। और मेरी अम्मा तो बहुत खफा होती थी कि इतने पैसों में तो तुम डॉक्टर बन जाती। तो बहरहाल तो ये अकरम की ये बात, और मेरा ख़्याल है कि हमने जो कुछ उन 4 सालों में सीखा यहाँ पर, हम सब ने, ज़रूरी नहीं है कि वही चीज़ उसी डिसिप्लिन को आगे बढ़ाया हो, हमने मुख्तलिफ़ चीज़ें की हैं ज़िंदगी में। और लेकिन जो कुछ जो हमारे टीचर्स थे, सैयद अली इमाम हमें रोज़ाना वो भी ड्राइंग करवाते थे, फिर बशीर मिर्ज़ा आए, उनसे सीखा हमने, महर अफरोज़ आई फिर बाद में लखनऊ से। तो ये सारे, और रशीद अरशद हमारे डिज़ाइन के टीचर थे, बहुत ही ज़बरदस्त। तो ये सारे, मेरा ख़्याल है हम बहुत उन मानों में हम बहुत ही जी वर्सेटाइल, और टीचर्स इतने अच्छे हमें मिले। छोटा सा स्कूल था तो हर कोई हर किसी को जानता था। आपका ये ज़रूरी नहीं था कि आपके दोस्त वही हों जो आपकी क्लास में हों। हम मिलजुल के शायद 80 लोग थे,
اور وہ سارے ہی دوست آپس میں ہم دوست تھے. تو یہ اکرم نے بھی اپنا جو یعنی ایڈورٹائزنگ ایجنسی پہلے جوائن کی, پھر وہ ہیرلڈ پبلیکیشنز کے لیے کام کیا, اور اس کے بعد جب سے انہوں نے پینٹنگز کرنا شروع کی تو میرا خیال ہے مڑ کر نہیں دیکھا ہے پھر, اور اتنے سالوں سے یہ پینٹ کر رہے ہیں اور بہت عمدہ پینٹ کر رہے ہیں. جی عمران جی کے ساتھ تقریباً 14 ان کے سولو شوز ہو چکے ہیں. 14 سولو شوز, اور باقی جو گروپ شوز اور جو ہیں وہ تو بے شمار ہیں. جی شکریہ. جی نور جہاں, آپ ایک تو آپ کے رشید ارشد صاحب نے بھی کچھ آپ کو بھیجا ہے اور ریکویسٹ کی تھی کہ آپ, اور بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. کچھ یہاں ہیں موجود مگر دماغ کہیں اور پرانے, اور اتنے سارے سامنے بھی شہناز بیٹھی ہوئی ہیں, پرانی یادیں. اور مس کے ساتھ بھی بہت, صبیحہ کے ساتھ زبردست وقت تھا. میں بہت آتی رہی اور بیچ میں چھوڑ دیا, شادی ہو گئی, بچے ہونے لگے, پھر آئی, پھر مکمل کیا. تو اٹس بین لائک, اور پھر فائن آرٹس میں زیادہ سوری. جی میں ابھی ارشد صاحب نے پتہ نہیں مجھ سے کیوں کہا کہ پڑھنے, پتہ نہیں کیوں. تو ارشد صاحب نے لکھ کے یہ بھیجایا کہ اکرم سپول, آپ نے ایک طویل عرصہ دریچوں کی شکل میں پاکستانی معاشرات کی تاریخ قلم بند کی. یہ ہے نا, تو میری اینک کی بھی گڑبڑ تھی, سوری. کیا میں نے کہا معاشرت, نہیں معاشرت لکھا ہے انہوں نے. آئی ایم جسٹ ریڈنگ واٹس ریٹن ہے. تو اور اپنے لازوال اور بے مثال فن سے ناظرین اور شائقین کو متحیر, متاثر اور مسخر کیا. مسخر اتنی مشکل, سارے ایک ایک چن کے خاص تمہارے لکھ کے بھیجے ہیں, ہے نا. اور میرا نام کہاں سے کیوں, میرا امتحان ٹیچر ہی ہوتا ہے. ان دریچوں میں ماضی کی تاریخ بھی ہے اور حال کا احوال بھی. ان دریچوں کو باہر سے دیکھیں تو آپ کے فن کا جمال اور کمال نظر آتا ہے. دیکھنے والا یادوں کے ہجوم میں گھر جاتا ہے. خیال سے بہت دل سے لکھا ہے تمہارا. دریچوں کے پٹ کھول کر باہر جھانکیں تو پاکستان اپنی تمام رانائیوں, میری اینک غلط ہے, کے ساتھ جلوہ گر ہے. نہیں ٹھیک ہے, اب اس سے پڑھوں گی. پڑھنا تو مجھے ہے پورا. ٹھنڈی ہوا کے جھونکے آتے ہیں اور دل کو فرحت محسوس ہوتی ہے. جب آپ نے جدت کی راہ اختیار کی تو آپ کے فن کا ایک نیا پہلو آشکار ہوا. ایک نیا سورج طلوع ہوا, ایک نیا اجالا ہوا, اور آپ کا فن نکھرتا چلا گیا. اس راہ پر بھی آپ نے جو قدم اٹھایا سنگ میل بن گیا. مصوری کی راہ پر قدم رکھنے والے مسافر کے لیے مشعل راہ ثابت ہوا. جب آپ نے ہمارے سامنے چائے رکھی تو اس کا ذائقہ کچھ اور ہی تھا. بسکٹ کبھی ایسے خستہ نہ تھے. اکرم سپول, آپ کی متانت, نجابت اور فنکارانہ استقامت آپ کی زندگی کا تمغہ حسن کارکردگی ہے. ہم سب آپ کو اپنے درمیان پا کر خوش ہوتے ہیں اور فخر محسوس کرتے ہیں. اکرم سپول, آج کی شام اکرم ہے. کل کو نیا سورج طلوع ہوگا, نیا اجالا ہوگا, اور آپ کا نکھرتا ہوا فن مزید بلندیوں کے طے کرے گا. دعا ہے کہ یہ اجالا آپ کو اور ہم سب کو منور کر دے. رشید ارشد. واہ واہ. نور جہاں, یہ اکرم صاحب سے بات ہو رہی تھی, بتا رہے تھے کہ آپ این سی اے میں بھی کچھ عرصے ساتھ. مجھے
अच्छा जी NCA में 68 में थे तो मैं थी बिल्कुल. हाँ NCA में, और शाकिर अली साहब बता रहे थे उस वक्त उस्ताद तो होते थे आप आप। फाउंडेशन ईयर में होंगे सर, फर्स्ट ईयर में. और उसके बाद से जब कराची आया फिर वहाँ भी मैंने आपको पाया. अच्छा आप मेरा पीछा कर रहे थे या पीछा मैं आपका, या मैं और आपका ये पीछा भी कर बता रही रहे थे उनको ज़माने में बहुत नज़ला रहता था, हाथ में एक टिशू होता था उनके। क्या चीज़? टिश्यू होता था मुझे याद है. टिश्यू होता था. टिश्यू नहीं था. इवेंट भी नहीं हुआ था उसका. और शाकिर साहब जो है ना, जब लेक्चर देते थे तो उनके हाथ में गुड बाइन का पैकेट होता था. हाँ ये अकरम साहब ज़रा इसमें माइक पे बोलें ज़रा, ये बहुत अच्छी आप कोई बात यानी वो इस पे बोले. इस पे बोलें। लेक्चर के दौरान भी वो स्मोकिंग करते थे. तो ये शाकिर अली साहब की जी, बात कर रहे ये हैं इतनी आप। पुरानी बात है क्योंकि मैं ज्वाइन करी और शाकिर साहब ने मेरा इंटरव्यू किया, कोई टेस्ट भी नहीं हुआ. तो मैं उसके बीच में 6 महीने में मेरे ख्याल से फर्स्ट ईयर में थी. और जब भी ओके कंटिन्यू करें, सॉरी। नहीं मतलब वो बिल्कुल ही एक बहुत ही ज़बरदस्त ज़माना था. और कराची से नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में जाना, वो लाल ईंटों की बिल्डिंग और इतने उम्दा लोग और इतने उम्दा सारे टीचर्स. खैर मैं उसमें नहीं पढ़ना चाह रही हूँ वापस, मगर सिर्फ ये बताना चाह रही थी कि फ़र्स्ट ईयर के बाद में सेकेंड ईयर फ़ाइन आर्ट्स में वहाँ दाखिला ले ली थी. और मेरे ख्याल से कोई 6-8 महीने के बाद मुझे लगा कि मैं यहाँ कुछ सीख नहीं पा रही हूँ. हालांकि कॉलिन डेविड मेरे टीचर थे, खालिद इकबाल साहब मेरे पेंटिंग के टीचर थे, और अहमद साहब डिज़ाइन लेते थे, मतलब सब इतने उम्दा. तो जब मैं छुट्टियों के वास्ते कराची आई और मैं आर्ट्स काउंसिल गई तो वहाँ इमाम साहब थे. और इतनी छोटी जगह, जैसा रोमाना बता रही थी, बिल्कुल एक इतनी गली और उसके बाजू ये खाने कमरे. हम एक से निकलते थे दूसरे में गए, इधर खाना खाया. पैसे बिल्कुल नहीं होते थे. नीचे जाते थे गुलरंग में, सब जो है 4 आने डाल के मुश्किल से 2 कबाब वो सब खाते थे उसी में. तो और वहाँ मतलब टीचर नहीं, फिर तो दोस्ती बहुत होती थी. जैसा आती थी मिस और सब बिल्कुल हैरान हो जाते थे उनको देख के. फिर उनका पूरा इश्क चलता था ना, नसरू आते थे और हम इंतज़ार करते थे, ओहो अब क्या होगा. बहरहाल वो वहाँ पर उससे पहले, मैं ज्वाइन करने से पहले जब मैं आके देखी आर्ट काउंसिल में इमाम साहब का जो एक पूरी पर्सनालिटी थी और जिस किस्म से काम हो रहा था, मुझे लगा कि एनर्जी कहीं ज़्यादा ये छोटी सी जगह में थी बनिस्बत नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में. तो एक बहुत मुश्किल डिसीशन, और पता नहीं सही था या नहीं था, मगर उस वक्त फिर मैंने यही ख्याल किया. इमाम साहब से बात हुई, उन्होंने कहा तुम बिल्कुल इधर आ जाओ वापस. तो मैं फिर सेकेंड ईयर में आ गई यहाँ, क्योंकि घर भी मेरा यहाँ था. उस ज़माने में हॉस्टल भी नहीं था लड़कियों का. मैं अपनी खाला के साथ थी, मगर मुश्किल होता था बहुत इस तरह का काम करना. और यहाँ एक फिर मेरी शादी भी हो गई साथ में. मैं यहाँ आ गई. फिर अकरम आपसे सवाल कर रही हैं. तो अकरम क्यों आए यहाँ? आप NCA से क्यों आए ये यहाँ माइक पर? ऑन कर रहे हैं। माइक जी नहीं, मैं सिर्फ दोबारा से, हाँ, ये जी, पूछना जी। चाह रही थी कि जैसे नूरजहां ने अपना बताया कि वो क्यों यहाँ पर आई, तो अकरम क्यों आए यहाँ पर NCA छोड़कर? असल में जब इधर बोलें. 1.5 साल गुजारा आप, तो उसके बाद हमारी फैमिली जो है ना कराची शिफ्ट हो गई. और क्योंकि मैं यंग था, मेरा दिल नहीं लग रहा था. इधर मत माइक देखें आप. हाँ. माइक दे दो हाथ वाला। समझे, रुमाना वहाँ बैठी हैं, मैं शहनाज की जगह शहनाज की हाँ, जगह. हाँ. तो वो फिर मुझे छोड़ना हेलो। पड़ा NCA. जी सर, इसमें बोलें। तो उसके बाद फिर मैं कराची आ गया. अब कराची में मैंने अपने कज़न से बोला कि भाई यहाँ को देखो कोई आर्ट स्कूल हो, क्योंकि मेरे समझ में नहीं आता कि मैं किस तरह से इसको जारी रखूँ आर्ट को. तो फिर मेरे कज़न ने बताया कि हाँ आर्ट्स काउंसिल में एक इदारा है वो करते हैं. मैं यहाँ पर आया, फिर बिस कुरैशी से मेरी मुलाकात हुई. उन्होंने मेरा टेस्ट लिया, तो टेस्ट पे उन्होंने देखा तो बड़ी खुश हुई कि नहीं हाँ ठीक है, आपके
ایڈمیشن ہو گیا. تو اس طرح پھر میں نے اسٹارٹ کیا فائن آرٹ. اس وقت میں نے کمرشل میں کیا تھا اور سارا کمرشل. اس کے بعد پھر میں نے ایڈورٹائزنگ جوائن کی, کیونکہ میں نے کمرشل کیا ہوا تھا تو اس لیے وہاں پر پھر میں نے کمرشل ڈیزائن وغیرہ کرتا تھا. تو تقریباً 4 سال میں نے لنٹاس میں گزارے اور 3 سال ہیڈ لنٹاس میں بھی. اس دوران پھر عمران میر پھر آئے امریکہ سے, تو ان کو آفر ہوئی ہیرلڈ پبلیکیشن میں. تو ہیرلڈ پبلیکیشن میں جب انہوں نے جوائن کیا تو اس نے پھر مجھے کہا کہ تم میرے پاس آ جاؤ. میں نے کہا میں کیسے آ جاؤں, میں تو بہت مشکل ہوگی میرے لیے یہاں سے ریزائن کرنا. اخلاق صاحب مجھ سے بہت کرتے تھے, میری بہت فیور کرتے تھے. تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ پلیز مجھے جانے دیں. تو کہنے لگے نہیں, آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے تو ہمیں بتائیں. میں نے کہا نہیں کوئی پرابلم نہیں مجھے, لیکن عمران میر سے چونکہ میری دوستی تھی تو میں چاہ رہا تھا کہ میں ہیرلڈ جوائن کروں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ کی جیسے مرضی ہو. تو میں نے پھر ہیرلڈ کا جوائن کیا تھا. وہاں پھر میں اور عمران کام کر رہے تھے. تو ہمارا کام تھا یہ ہیرلڈ کا کور میں السٹریٹ کرتا تھا اور وہ ان کا آئیڈیا بیچ کرتا تھا. تو اس نے جب میرا کام دیکھا تو کہنے لگا تم پینٹنگ نہیں کرتے. میں نے کہا نہیں میں پینٹنگ تو نہیں کرتا. کہ لیں تم کرو گے تو بہت اچھی کرو گے. میں نے کہا اچھا دیکھو لیکن کیا کیا ضرورت ہوتی ہے. اس نے پھر بتایا سارا مٹیریل کا سامان کے اس طرح یہ چیزیں آتی. میں نے اسی طرح 1 ہفتہ پورا گزار دیا. پھر اس نے دوبارہ پوچھا. میں نے کہا بھی ابھی تک نہیں شروع کی. کہنے اچھا ٹھیک ہے چلو آؤ میرے ساتھ. وہ مجھے KBC کار لے گیا. اس نے سارا سامان خریدا A to Z جو بھی آرٹ میں استعمال ہوتا ہے. تو اب یعنی پے بھی اس نے کیا, یعنی میں نے ایک پیسہ نہیں دیا اس کو. تو کہنے اب تم شروع کرو. میں نے کہا میں کیا بناؤں, میں تو سمجھ نہیں آ رہا. کہنے کچھ بھی ہوا تمہاری مرضی ہے, جو بھی تمہاری سمجھ میں آتا ہے بناؤ. تو پھر میں نے ایک میگزین سے کوئی تصویر تھی بڑی اچھی مجھے پسند آئی. میں نے اس کو پینٹ کیا. وہ تقریباً 2 فٹ 3 فٹ اس کا سائز تھا. پینٹ کر کے میں پھر آفس لے آیا تو دیکھ کے کہنے لگا بہت اچھی ہے. اس نے وہاں لگا دی آفس میں. انہی دنوں میں انور مقصود ہمارے آفس میں آیا کرتے تھے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں. ہاں حریت میں تھے وہ. تو انہوں نے دیکھا تو کہنے لگے یہ پوسٹر کیوں لگایا ہوا ہے. تو عمران نے کہا انہیں قریب جا کے دیکھے. تو جب وہ قریب گئے تو کہنے لگا ارے یہ تو پینٹنگ ہے. ہاں کہنے کہ کس نے بنائی ہے. کہنے کہ سامنے بیٹھے ہیں اکرم. وہ پھر میرے پاس آئے, انہوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا اور بہت یعنی تعریف کی انہوں نے میری. تو اس طرح سے وہ پھر میرے ایک طرح سے میری حوصلہ افزائی ہوئی. میں نے پھر کام شروع کر دیا مسلسل کنٹینیو اس کو رکھا پھر پینٹنگ کو. ٹھیک ہے اکرم صاحب, آپ کے دوست بیٹھے ہیں, یہ کافی تیاری کر کے آئے ہیں اور بڑی باتیں بتائیں گے یہ آپ کے بارے میں. جی لیکن اتنے پرانے دوست جو ہیں خطرناک ہوتے ہیں. ان کو کھلی چھوٹ ہے جو بھی بولیں کیونکہ یہ میرے لنگوٹیا ہے. آف کر دو. چلو بھائی. جی یادوں کی یلغار ہو گئی یہاں پر ایک دم سے. اور جب اکرم نے مجھے بتایا کہ اس طرح سے ایک پروگرام آرٹس کاؤنسل نے ترتیب دیا ہے تو پہلے تو لوگ قلم اٹھاتے تھے اور میں نے بے اختیار اپنا لیپ ٹاپ کا ڈھکن اٹھا دیا اور لیپ ٹاپ میرا جاگ گیا. اور مجھے بڑی مشکل ہوئی کہ اپنی یادوں کو روکوں, اس لیے کہ میری جو میموری ہے لانگ ٹرم میموری خاص طور پہ بہت شارپ ہے. مجھے ایک ایک ڈیٹیلز یاد ہیں ساری. تو بہرحال میں نے کوشش کی کہ میں اس کو ایک چھوٹے سے مضمون کی شکل دے لوں اور آپ سب کے ساتھ اس کو شیئر کروں. تو اکرم سپال میرا بھائی, میرا دوست, باکمال سپال. 6 دہائیوں پر محیط ہمارا مضبوط اور بے لوث تعلق. معزز حاضرین,
ہم سب سے پہلے صدر آرٹس کونسل کراچی احمد شاہ صاحب، سیکریٹری پروفیسر اعجاز فاروقی اور فائن آرٹس کمیٹی کے چیئرمین نامور مصور فرخ شہاب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے فنکار کے کام کو اور خود اس فنکار کو سراہے جانے کی شاندار روایت قائم کی۔ یہ آج سے 68 سال پہلے کا ذکر ہے کہ ایک سہما جھجکتا 18 سال کا نوجوان آرٹس کونسل کے احاطے میں داخل ہوا۔ ارے نہیں، آپ سمجھے نہیں، وہ اکرم نہیں، ہم تھے۔ یہیں اکرم سے ہماری دوستی شروع ہوئی جو انشاءاللہ مرتے دم تک قائم رہے گی۔ آج ہم آپ کو اکرم کے طویل فنی سفر کا وہ رخ دکھائیں گے جس نے پاکستان کے مشہور اور کامیاب پینٹر اکرم سپال کی بنیاد رکھی۔ ہم سب ڈیزائن کے اسٹوڈنٹس تھے۔ عمران میر جو اس وقت میر اعظم علی عمران تھے، اعجاز احمد، مسعود حسن، ساجد بیگ، عمر فرید، عارف بھائی، سعدیہ اقبال، شمع اصغر علی، رومانہ حسین، ناہید ہارون اور راجہ۔ ہمارا بیچ اس وقت کا سب سے بڑا بیچ تھا۔ جلد ہی سب سے دوستی ہو گئی اور جب پہلے دن ہم اپنی ڈرائنگ کی کلاس میں داخل ہوئے، دیواروں پر لگے انتہائی کمال کے پینسل اسکیچز دیکھ کر ہماری تو سٹی ہی گم ہو گئی۔ کہاں انجم سعید، محمد منصور، ناہید علی، سلطان اکبر، لالا رخ اور مرزا کے لاجواب اسکیچز، اور کہاں ہم جیسے نووارد۔ اسکیچنگ کی کلاس میں امام صاحب مرحوم نے ہم سب سے بیٹھنے کو کہا۔ ہمارے بائیں طرف عمران میر تھے اور دائیں طرف کی سیٹ خالی تھی کہ اچانک اکرم سپال آئے اور اس پر براجمان ہو گئے۔ مسکراتا چہرہ، بالکل پرسکون اور انداز پر اعتماد۔ ہماری نظریں چار ہوئیں اور اکرم نے اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ سر کے اشارے سے گویا ہمیں سلام کیا۔ ہم نے بھی جلدی سے اپنی منڈی ہلا دی۔ اس کو ڈر نہیں لگ رہا؟ ہم نے دل ہی دل میں سوچا، لگتا تو ہمارے جیسا مڈل کلاسیا ہی ہے۔ پھر امام صاحب مرحوم کی ہدایت کی روشنی میں ہم سب نے کام شروع کر دیا۔ امام صاحب ایک ایک اسٹوڈنٹس کے پیچھے جاتے اور تعریف کے ساتھ ساتھ کچھ اصلاح بھی کرتے۔ ہمارے پیچھے آ کر کھڑے ہوئے ہمارا تو اعتماد ہوا ہو گیا، گویا جان پر بنائی کہ اب ڈانٹ پڑی کہ تب۔ مگر ان کی تعریف سن کر بے یقینی سے ان کو دیکھا، پھر اپنے اسکیچ کو۔ اندر سے ہمیں ہماری ہی آواز سنائی دی، او احمق، ہمت افزائی کہتے ہیں اس کو۔ اور یہ تو ہوا کہ اس ہمت افزائی سے ہمارا سرپٹ بھاگا ہوا اعتماد دبے پاؤں واپس آتا گیا۔ ٹی بریک میں کلاس فیلوز سے تفصیلی ملاقات ہوئی۔ عمران میر، اکرم سپال، عمر فرید اور ساجد سے ہماری بے تکلفی فوراً ہی ہو گئی تھی۔ مگر اکرم سے مل کر تو ایسا لگا گویا ہم ایک دوسرے کو برسوں سے جانتے ہیں۔ کچھ سینئرز سے بھی ملاقات ہوئی جو نئی کلاس سے ملنے کے لیے متجسس تھے۔ اکرم نے بتایا کہ وہ سیالکوٹ کا رہنے والا ہے اور NCA کو چھوڑ کر کراچی آیا ہے۔ مزاج کا سیدھا سادہ، گھنی سیاہ مونچھوں سے سجی اس کی سچی مسکراہٹ نے ہمیں تو انجمن متاثرین اکرم کی رکنیت میں فوراً لا کھڑا کیا۔ دوسری خوبصورتی اس کے مزاج کی سادگی تھی، بناوٹ سے پاک، خلوص سے بھرپور۔ اکرم کے گن تو ڈیزائن کی کلاس میں کھلے۔ اس کے ہاتھ میں بہت صفائی تھی۔ جلد ہی کلاس کے ممتاز اسٹوڈنٹس میں آن کھڑا ہوا۔ ہر اسائنمنٹ کو بہت دلچسپی اور شوق سے پورا کرتا، مگر ہسٹری آف آرٹس اور انگلش کی کلاس میں کچھ کسمسانے لگتا۔ چہرے کا رنگ اڑ سا جاتا، مسکراہٹ غائب ہو جاتی۔ عمران میر سمیت ہمارا اور دو چار دوستوں کا بھی کچھ ایسا ہی حال ہوتا۔ ہسٹری آف آرٹس علی امام صاحب مرحوم اور انگلش کی کلاس عرفان صاحب مرحوم جو آرٹس کونسل کے ڈائریکٹر تھے وہ لیا کرتے۔ عمران کا سینس آف ہیومر بھی کمال کا تھا، بظاہر سنجیدہ اور بردبار مگر جملے چپکانے میں انوکھا انداز۔ ایک مرتبہ ہسٹری آف آرٹس کے لیکچر میں ہم نے عمران میر کے چہرے پر انتہا کی بیزاری دیکھی۔ ہم نے گھور کر دیکھا کہ لیکچر پر توجہ رکھے، مگر امام صاحب کی طرف آنکھوں سے اشارہ کرتے ہوئے ہمارے کان میں عمران صاحب نے سرگوشی کی، اتنی دیر سے جھوٹ بولے جا رہے ہیں۔ اکرم نے بھی سن لیا
اور سر جھکا کر ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگا. یہ عمران میر مرحوم کا لاجواب سینس آف ہیومر تھا. بھائی سچی بات تو یہ ہے کہ ہفتے میں ایک مرتبہ بھی ہسٹری آف آرٹس کی ایک کلاس زندگی کی بڑی آزمائش لگتی تھی. بس یوں 1 سال پلک جھپکتے گزر گیا. امتحان ہوئے اور پھر 2 مہینے کی چھٹیاں آن پہنچیں. اکرم کی خوشی دیدنی تھی. آخری دن رخصت ہوتے وقت اپنا پوسٹل ایڈریس دے کر تاکید کی کہ رابطے میں رہنا. معاف کیجیے گا. چھٹیوں کے دوران ہمارا رابطہ خط و کتابت کے ذریعے مستقل قائم رہا. چھٹیوں کے بعد سیکنڈ ایئر کے پہلے دن ڈیزائن کلاس میں رشید احمد ارشد نے ہر ایک سے فردن پوچھا کہ کس کی کیا مصروفیت رہی. ظاہر ہے صاحب استطاعت تو شہر سے باہر گئے تھے. ہم جیسے مسکینوں کی چھٹیاں گھر پر ہی گزریں. ہاکی کھیلنے کے علاوہ ہماری مصروفیت تو کچھ خاص تھی نہیں. بس شوق میں آ کر ریڈرز ڈائجسٹ میں چھپے میکسویل ہاؤس کافی کے اشتہار کاٹ کر اپنے انداز میں اثر نو بنائے تھے. ارشد صاحب نے بہت سراہا. اب اکرم کا نمبر تھا. اس نے پوسٹ کارڈ، ایروگرام اور ڈاک کا لفافہ ارشد صاحب کی طرف بڑھا دیا. ارشد صاحب نے کچھ حیران ہو کر پوچھا، ڈاک کے لفافے مجھے کیوں دے رہے ہو؟ اکرم نے شرماتے ہوئے جواب دیا، سر یہ میں نے ہاتھ سے بنائے ہیں. ہائیں؟ ارشد صاحب کی حیرت کی انتہا نہیں رہی. انہوں نے بہت قریب سے اس لاجواب آرٹ کو پھر سے دیکھا اور ہم سب کو دکھایا. اکرم میاں جھینپے انداز میں زیر مونچھ مسکراتے رہے. سب نے دل کھول کے اکرم کی تعریف کی اور یہ لاجواب کام کلاس میں لگے ڈسپلے بورڈ کی زینت بن گیا. اسی طرح ایک مرتبہ اس کو ماچس کی پیکیجنگ اسائنمنٹ کے طور پر ملی. اس مقابلے میں اور ڈیزائنرز نے بھی حصہ لیا. اکرم نے بہت اچھا کام کیا اور بڑا خوش تھا. کہنے لگا کہ دیکھنا میرا ہی کام منظور ہوگا. میں نے وجہ پوچھی تو ہنس کر کہنے لگا، یار میرے ڈیزائن بالکل ماچس لگ رہے ہیں. برانڈنگ، پروڈکٹ پرسنالٹی کی سمجھ خود پر اور اپنے کام پر، یہ اس کا غیر معمولی اعتماد تھا. اور واقعی ایسا ہی ہوا اور اکرم کا ڈیزائن سر فہرست رہا. 3 سال پر لگا کر اڑ گئے اور فائنل ایئر میں ہم سب سنجیدگی سے اپنی تھیسس کی تیاری میں لگ گئے. اکرم نے ہونڈا موٹر سائیکل پر اپنی تھیسس کی. پوسٹر ڈیزائن کے لیے اس کی بنائی ہونڈا موٹر سائیکل کی السٹریشن ایک شاہکار تھی. ٹائرز کے گروو سے لے کر چمکتے انجن کی جزیات تک کمال کی فوٹوگرافک ڈیٹیلنگ تھی. سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کے زیر انتظام ہم سب امتیازی نمبروں سے پاس ہو گئے اور ایک ایک کر کے برسر روزگار ہو گئے. ہمارے وقت میں انٹرنشپ کا کوئی رواج نہیں تھا. ہماری اکثریت نے ایڈورٹائزنگ ایجنسی کی شکل تک نہ دیکھی تھی. ہمارے بیچ میں سے صرف 2 افراد ایڈورٹائزنگ سے تقریباً باہر رہے، ہم اور عمران میر. ہم نے ایڈورٹائزنگ کے بجائے نیشنل بک فاؤنڈیشن سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا اور عمران میر مزید تعلیم کے لیے کینیڈا رخصت ہو گئے. عمران میر سے بھی ہمارا اکرم سپال اور اکرم سپال کا رابطہ پابندی سے رہا. اکرم نے اپنی پروفیشنل زندگی کا بہت اچھا اور کامیاب آغاز اس وقت کی بہت معروف اور بڑی ایجنسی لنٹس سے کیا. ہم سب اپنی اپنی جگہ اپنی ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے نبھاتے رہے. ایک دوسرے کو اپنی کامیابیوں اور ترقی سے آگاہ کرتے. اکرم اور میں پابندی سے ملتے. زیادہ تر نشستیں اکرم سپال کے گھر پر ویکینڈز پر ہوتیں، جہاں ہم ویسٹرن انسٹرومنٹل موسیقی اور اکرم کے ہاتھ کی چائے کا لطف اٹھاتے. جتنا اچھا کام کرتا ہے اتنا ہی اچھا اس کا موسیقی کا انتخاب تھا اور اتنا ہی اچھا میزبان. اکرم سپال ایک انتہائی شریف النفس سیدھا سادہ انسان ہے جو زندگی کو ہنسی خوشی گزارنا چاہتا ہے. رائٹ؟ بالکل رائٹ. آپس میں ہماری کبھی چھوٹی سے چھوٹی تلخی اور ناراضگی نہیں ہوئی. ہم نے اکرم کے منہ سے کبھی کسی کی برائی نہیں سنی. بڑی سے بڑی سختی کو ہنس کر برداشت کر جاتا ہے. ہم اس کے رازدار ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ وہ کن مسائل سے دو چار رہا اور اب بھی ہے، مگر اللہ نے صبر و قناعت کی صلاحیت اس میں کوٹ کوٹ کر بھری ہے. عمران میر اکثر کہتے، تم بہت سیدھے انسان ہو، بالکل کھمبے پر گئے ہو. اور ہم کہتے،
اکرم تم اگر آج سے 1400 سال پہلے پیدا ہوتے تو شاید تمہارے نام کے ساتھ رضی اللہ بھی لگانا پڑتا. اکرم کو پینٹنگز کی طرف دھکیلنے والے عمران میر تھے. جہاں کریٹو ایونٹ میں وہ اکرم کو لائے تھے اور جب عمران نے اپنی ایجنسی قائم کی تو اکرم اور مسعود حسن عمران کے ساتھ تھے. یہیں ایڈورٹائزنگ میں اکرم کی ملازمت تھی. عمران نے اکرم کو مجبور کیا کر دیا بلکہ باقاعدہ پینٹنگ کی طرف دھکیل دیا. اسلامی خطاطی اور ریئلسٹک میں اکرم کی دلچسپی شروع سے ہی تھی. اس نے خطاطی کسی استاد سے نہیں سیکھی. اس کا سب سے بڑا استاد معاف کیجیے گا اس کا مشاہدہ تھا. خطاطی کے مختلف اسلوب، اس کی اناٹمی ایک بالکل مختلف چیز ہے جو برسوں کی ریاضت کے بعد ہی حاصل ہوتی ہے. ان کی پینٹنگز میں یہ دونوں خوبیاں بہت نمایاں ہیں. خطاطی کے علاوہ ان کی اسٹل لائف پینٹنگز میں ڈیٹیلنگ، شوق رنگوں اور فنشنگ اکرم کی پینٹنگز کا خاصہ ہے. زیادہ تر پینٹنگز ہارڈ لائٹ اور شارپ شیڈوز کے مشاہدے پر مشتمل ہیں. سافٹ لائٹ پر مشتمل اکرم کا کام نہ ہونے کے برابر ہے. پینٹنگ اور ایلسٹریشن کے علاوہ اکرم کی دلچسپی اور شوق فوٹوگرافی سے بے حد لگاؤ ہے. اس نے سرکٹ ایڈورٹائزنگ میں رہتے ہوئے لاتعداد انڈسٹریل شوٹ تنہا نمٹائے. ہر اچھے فوٹوگرافر کی طرح اس کی آنکھ کسی بھی منظر کو ایک کمپوزیشن میں قید کر لیتی ہے جو چند دن کی محنت کے بعد شوق خوبصورت رنگوں سے سجی ایک لاجواب پینٹنگ کی شکل میں ہمارے سامنے آ جاتی ہے. ہنستا مسکراتا اکرم عمر کے اس حصے میں بھی اسی جولانی طبع، اسی توانائی اور اسی شوق سے بڑی محنت سے کام کر رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ پروردگار اس کے شوق اور جذبے کو کبھی ماند نہ پڑنے دے اور ہمیں اس کا لاجواب کام دیکھنے کو ملتا رہے. ہم منتظر ہیں کہ اب کچھ اور موضوعات پر بھی اکرم کا کوئی نیا اسلوب دیکھنے کو ملے. ہمیں یقین ہے کہ اکرم اسپال پھر سے دھوم مچانے کو تیار ہوگا. میں ایک درخواست آرٹس کونسل کی متحرک انتظامیہ سے کرنا چاہتا ہوں. ہمارا 4 سالہ ڈپلومہ کورس ڈپلومہ ان فائن آرٹس کہلاتا ہے. اس وقت صرف 3 شعبوں میں کورسز دستیاب تھے: ڈپلومہ ان فائن آرٹس ود ان بریکٹس پینٹنگ، ڈپلومہ ان فائن آرٹس ڈیزائن اور ڈپلومہ ان فائن آرٹس اسکلپچر. اور یہ سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن سے اس وقت کے پرنسپل نامور مصور رشید احمد ارشد صاحب نے منظور کروایا تھا. احمد شاہ صاحب اور فائن آرٹ کمیٹی کی چیئرمین فرخ شہاب سے میری ایک اور استدعا یہ ہے کہ پینٹنگ کے علاوہ ڈیزائن اور اسکلپچر میں بھی آرٹس کونسل سے تعلق رکھنے والے فنکاروں کو بالخصوص حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے، وہ مرحومین ہوں یا ماشاء اللہ حیات ہوں. عمران میر مرحوم نہ صرف ایک بڑے پینٹر تھے بلکہ بہت لاجواب ایڈورٹائزنگ کریٹو ڈائریکٹر بھی تھے. ان پر ایک پروگرام ہو چکا ہے آپ کا. اسی طرح عمر فرید مرحوم، جس میں اللہ نے تخلیق کا جوہر بہت فیاضی سے کوٹ کوٹ کر بھرا تھا اور انہوں نے بھی بہت نام کمایا، مگر دونوں تقریباً ایک ہی طرح کی بیماری کا شکار ہو کر اس دنیا سے بہت جلد رخصت ہو گئے. آخر میں حاضرین سے استدعا ہے کہ ہمارے بیچ کے وہ اساتذہ اور دوست جو اب اس دنیا میں نہیں رہے، ان کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ دیں تاکہ وہ بھی اس محفل میں شریک ہو سکیں. علی امام صاحب، افسر مدد نقوی صاحب، عرفان صاحب، اختر علی خان صاحب، عمران میر، عمر فرید، مسعود حسن، عارف بھائی، سلطان اکبر، مرزا محمد حسین اور راجہ کے لیے براہ مہربانی ایک سورہ فاتحہ ہدیہ کر دیجئے. بہت ممنون ہوں. شکریہ. شکیل صدیقی. جی شکیل جی بہت سارے نام اس میں رہ گئے ہیں، یہ روانی میں لکھے گئے. آپ نام شامل کر لیں. آپ سب کے لیے جتنے بھی مرحومین ہمارے دوست اور ساتھی اور اساتذہ تھے ان سب کے لیے ایک سورہ فاتحہ آپ پڑھ دیجئے. اللہ تعالیٰ ان سب مرحومین کے درجات میں بیش بہا اضافہ عطا فرمائے.
साहब, थैंक यू शजी साहब, आपने बहुत ही जामे और इतना अच्छा मजमून पढ़ा, बहुत ही इसमें हिस्ट्री भी है और मोहब्बत भी है और जज्बात भी हैं और एक दोस्ती का जो आप बिल्कुल जिस तरह हो सकता है। जी अकरम साहब, हम आखिर में आपसे एक दफ़ा और गुजारिश करेंगे, आप कुछ हमें कुछ बोलें या कुछ बताएं, जैसे शजी काज़मी साहब ने क्या साहब ने कुछ बोलने के लिए छोड़ा ही नहीं है ताकि हम सवाल जवाब, आपकी एक और दोस्त बैठी हैं तनाज वहाँ पे तो The coolest member of our team. जी The worst stress. अभी आपके पास हम आते हैं माइक लेके, फिर आप थोड़ा सा अकरम साहब से कुछ पूछ लें, फिर आपसे। जी अकरम साहब, आपको ये वाला माइक दे दूं? नहीं, ये इसमें आवाज़ आ रही जी जी। मैं आर्ट काउंसिल की फाइन आर्ट की कमेटी के मेंबरान अहमद शाह साहब, फारूक शाह और तनवीर फारूकी साहब, इनका बहुत बहुत ममनून हूँ कि उन्होंने मुझे ये एजाज़ बख्शा। और ख़ास तौर पे मैं शाह साहब का जिक्र करूँगा, जो उन्होंने जब से आर्ट काउंसिल में कदम रखा है, इसकी रौनक जो है ना दोबारा हो गई है। ख़ास तौर पे मैंने इनको देखा था जब भी ये आर्ट कल्चर फेस्टिवल हुआ था, तो हर शोबे में ये पेश थे और इतनी तनदही से इन्होंने सारे अंजाम दिए सारे काम। मैं देख के ना बहुत हैरान होता था कि कितना इनको इस चीज़ का एहसास है। तो बाकी मैं इन चारों मुकर्रीन का, काज़मी साहब का, सबिया कुरैशी साहब का और रुमाना का और नूर जहाँ बिलग्रामी का मशकूर हूँ कि इन्होंने मिल के मुझे 7वें आसमान तक पहुँचा दिया है जबकि मैं इस लायक नहीं था। देखें, तारीफ़ सिर्फ उस खुदा की जिसने पूरी कायनात को तख्लीक किया और उसकी ज़र्रे ज़र्रे पर नज़र है और उसकी एक सिफ्त मुसव्वरी भी है और वो जिसको चाहता है इनायत करता है। अब उस खुशकिस्मत इंसानों में से एक बंदा मैं भी हूँ जिसने मुझे इस तरह नवाजा और आज मैं इस मकाम पे। We are all blessed. यकीन है। जी अब हम आप कुछ बोल रहे थे? हाँ, बाकी आर्ट काउंसिल की कुछ बहुत ही हसीन यादें हैं। मुझे अरशद साहब का बहुत ही वो याद आते हैं कि इस तरह से वो उनके डांटने का अंदाज था। सेंस ऑफ ह्यूमर। लेट हो गया तो मैं दिल में सोच रहा था कि कहीं उनसे टकराव ना हो जाए। देखा तो सामने ही खड़े थे और मैं सोचा था मैं क्या करूं। खैर मैंने जब रास्ता बचा के निकलना चाहा तो रास्ता रोक दिया उन्होंने मुझे। पूछने लगे किससे मिलना है मैंने कहा सर वो मेरी आगे अंदर क्लास है इसलिए मैं उधर जा रहा हूँ। कहते हाँ हाँ जाओ जाओ दूसरा उनका एक वाक़या ये था कि हमारे साथ एक एजाज लड़का था, अब तो लड़का नहीं रहा तो वो पार्ट टाइम में सिंध असेंबली में जॉब करता था। अक्सर वो एब्सेंट होता था। अरशद साहब उसे कह के थक गए। एक दफ़ा वो पूरे 3-4 दिन के बाद आया। मैंने एजाज से बोला आज तो तुम्हारी खैर नहीं है। कहने क्यों, नाराज़ हो रहे थे? मैंने कहा हाँ बहुत नाराज़ हो रहे थे। उनका मामूल था कि सुबह आके एक राउंड लगाते थे। तो जब वो एजाज के पास पहुँचे तो देख के कहने लगे अरे आज तो फिर आ गए हो तो ये बातें उनकी मुझे बहुत याद आती हैं। जी अब हमारे पास कोई 10 मिनट है, हम कोई क्वेश्चन आंसर किसी का वो ख़ास तौर पे मैं तनाज़ आप कुछ बोलना चाहेंगे बोल चुकी हैं। किसी को कोई बात करनी हो या कोई सवाल पूछना हो या कोई। शहनाज प्लीज़ शहनाज तुम अपनी थोड़ी सी यादें बताओ अकरम के।
माइक नहीं तुम्हारी भी हम थोड़ा बहुत नहीं नहीं ऐसे बहुत सारे लोगों के राज खुल जाएंगे रुमाना ने बता तो दिया है नहीं बताओ कुछ तो बताओ seriously I think everybody spoke so well and Akram deserves all the things that have been said about him. He's one of the coolest guy. आजकल के बच्चे समझेंगे when I'm saying cool. He really is a cool guy. Yes. Nothing affected him at that time. और हम अपनी जो दोस्तों सीमा और शाहीन के साथ शोर मचाती हुई एक कमरे से दूसरे कमरे में इनके काम के बारे में कमेंट्स देते हुए, लेकिन इन लोगों ने कभी भी हमको ये नहीं कहा कि आप लोगों की प्रेजेंस हमको बहुत डिस्टर्ब करती है. बिल्कुल. तो बहुत अच्छा वक्त गुजरा, बहुत अच्छी यादें हैं और अल्लाह का शुक्र है कि हम अभी जब मिलते हैं तो वही फीलिंग आ जाती है, हम फिर से सब टीनेजर्स बन जाते हैं. It was a beautiful time. और किसी को कोई सवाल? मैं ये कह रही थी कि आर्ट्स काउंसिल में जो स्कूल की जो एटीट्यूड थी और बच्चों लड़के लड़कियों की, प्रिंसिपल की, टीचर्स की, इट वाज लाइक अ फैमिली. कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी. और जब किसी को बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम होती थी तो जो नकवी साहब थे जो हमारे स्कल्पचर, वो थे थेरेपिस्ट. बंदा उनके पास जाके खूब रो गा लेते थे और चाय पिलाते थे और कहते थे बैठ जाओ, थोड़ी देर बैठ जाओ, बातें करो. What a wonderful man he was. And I think all the teachers, वो जो दूसरे तुम्हारे टीचर, मुबशिर नाम था उनका. मुबशिर साहब बहुत थोड़े अरसे के लिए रहे, थोड़े दिन के लिए रहे थे, but he was also a lovely person. So it was a big family and I think everyone learnt a lot, including me. Because उस वक्त I had just finished my masters और मुझे कोई पढ़ाने का कोई वो नहीं था, अंदाज़ा नहीं था, कुछ नहीं था. मगर all the boys and girls and Ali Imam and especially Irfan Saab was like our, you can say, godfather to everyone, including Imam Saab. वो आते थे और कोई प्रॉब्लम होता था, इरफान साहब ये हो गया, हाँ हो जाएगा, देख लेंगे कुछ. So it was a lovely time. Everyone was extremely happy. There were no problems. To the point, ये मैं एक छोटी सी बात है जो मुझे अभी याद आई, ये मटेरियल्स के बारे में जो बात कर रहे थे ये लोग, चीज़ें बहुत महंगी थी. And a lot of our students did not come from very well off backgrounds. तो अक्सर ये होता था कि देखा बच्चों की इतनी तीसी पेंसिल्स हैं, उससे काम हो रहा है. So and a lot of the students came from very very affluent backgrounds. So I had made याद है तुमको, टोकरियाँ बना दी थी. So all the people who could afford a lot would bring stuff and just leave it there for others to just pick up and use. और जिसको जो चीज़ चाहिए होती थी, अगर देखा कि किसी के पास नहीं है तो वो दूसरे दिन आ जाती थी और ये किसी को नहीं पता चलता था कि कौन लाया. One person who always was bringing stuff was Najibe and Tabinda. And I remember there was this girl who died in swimming pool, Shaheen Safdar. Do you remember? No, there was another girl who passed away. Swimming pool का accident हुआ था. Anyway, so these girls came from very affluent backgrounds, and they would bring stuff, थैली में ला के खाली कर दिया और चलिए. And they would do it in such a way. All of us did. And of course there were artists there working. I had asked Ali Imam to give me a room on condition, and that was my condition for starting work there. तो वो स्टूडियो था, तो तुम लोगों को याद होगा BM वहाँ काम करते थे. And all the students met them. Sadiq Khan used to work in my room. Ahmed Parvez, BM. Ahmed Parvez was another character. कभी पेंटिंग नहीं बेची, बस जिसको चाहिए वो ले जाए, 2 बोतलें दे जाना. सादिक खान डिड द सेम थिंग. देयर वाज हमारा एक चीज़ मुझे भी याद आई, हमारा एक चपरासी था, नकी, याद है नकी यूज्ड टू प्रिपेयर द कैनवसेस आल्सो. तो उसके आँख में चला गया वो
you know, the stuff you used to put. नहीं टर्प नहीं, वो जो लगाते थे ना उस वक्त, उसमें पता नहीं क्या क्या होता था. हाँ, प्रिपेयर जो करते थे, जिंक और उसके साथ ऑयल तो. And his eye, he lost one eye. So Naki was, and he was a wonderful person. एक दिन वो आया, एक दिन वो आया और कहने लगा मेरी बेटी की शादी हो रही है, कुछ पैसों की ज़रूरत है. So everyone sort of contributed whatever. And we gave him some, उस वक्त मैं ख्याल है 20,000 या 19-20,000. It was a big money at that time. It was a lot of money, but he needed more. Sadiq Khan was working in my room, ज़मीन पे काम करते थे. Sadiq Khan always worked on the floor. तो वो बैठे हुए काम कर रहे थे, उन्होंने सुना तो कहने लगे कि मुझसे कहने लगे कि मिस कुरैशी इनको कितने पैसे चाहिए. मैंने नकी से कहा, मैंने कहा तुमको कितने पैसे चाहिए नकी, अंदाज़ा बताओ. कहने लगा पता नहीं बाजी, मैं पूछ कर आऊँगा, शायद 80-85 में हो जाए सब कुछ, जहेज़ खाना वाना एट्सेट्रा जो. तो कहने लगे अच्छा, मुझसे कहने लगे कि वो फलाना बंदा, एक किसी का नाम लिया, आई एम नॉट गोइंग टू टेक द नेम, उनसे उनको फ़ोन करके कह दो कि वो जो पेंटिंग मांग रहे थे ना वो आके ले जाएं और इनको पैसे दे जाएं. क्या बात है. सो दिस इज़ व्हाट ही यूज्ड टू डू. सादिक है. Ahmed Parvez of course would give a painting for a bottle. He was quite happy with that. But these people were icons. They were great artists. बशी BM ने खोली थी गैलरी अपने घर में कोई नहीं रहता था सिवाय BM के. I mean, he would paint everything himself. सारी कुर्सियों को लेके पेंट कर डाला, मेज़ को पेंट कर डाला, और मतलब हर जगह उनकी कैनवसेस लगी रहती थी. दूसरों का काम भी बेच रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं. Never took a pie from the artists. He knew a lot of people because he was also he was in the advertising business. और उस ज़माने में advertising was a kingpin. It was something very, very important. अब तो ये social media वगैरह बहुत है, but तुम लोगों को तो अंदाज़ा होगा, सारे शुरू में advertising agencies में काम किया, बहुत ज़्यादा important jobs होते थे. तो these people were great artists and they were great human beings. आजकल सबको ये होता है कि इतनी की पेंटिंग बिक जाए होती, वो ये कमीशन ले रहे हो. उस ज़माने में ये कुछ नहीं होता था. And people just used to give their paintings. अगर किसी को पसंद आ गया, चलो ले जाओ, कोई बात नहीं. You know, that attitude. Thank you सबिया, thank you, बहुत शुक्रिया. इस वक्त प्रेसिडेंट आर्ट्स काउंसिल हमारे दरमियान मौजूद हैं, तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा आएँ और बुके एंड शील अकरम इस्माइल साहब को देंगे. वो बड़े मज़े की गुफ्तगू हुई यहाँ पे. जी जी, आप बैठे थे, मैंने देखा था, मैंने आपको बोला, आपने कहा ठीक है मैं बैठ. मुझे तो मेरा तो कहते हैं ना मनो खून बढ़ गया जब मैंने देखा कि आर्ट्स काउंसिल के इतने एलुमनाई एक जगह स्टेज पे बैठे हुए हैं और ऐसे दरख्शां सितारे हैं इस वक्त मुसव्वरी के बड़े लोग. अकरम भाई का तो खैर मैं पर्सनल खुद कलेक्टर हूँ. अकरम भाई को पता होगा ऑक्शन में भी किसी को ख़रीदने नहीं देता, अगर कहीं ऑक्शन होता है तो इनकी पेंटिंग में मैं लेता हूँ. और नूरजहां बिलग्रामी और रुमाना और सबिया, इनको दरियाफ्त किया हमने अपने मिनट्स में. मैंने फ़रोख को लगाया कि अभी अहमद परवेज़ गैलरी को दोबारा से उस तरह एज अ फुल फ्लेज गैलरी चलाना चाहते हैं, तो 1955 से मिनट निकाल के पढ़ो. और सुहेल हाशमी को, इन दोनों को लगाया, वो एक अंग्रेज़ भी है हमारे पास. और हमने कहा कि इसमें देखो, तो 55 से देखना शुरू हुआ, हैरान होना शुरू होते थे, रोज़ मेरे पास आते थे. ये भी एग्जीबिशन, मैंने कहा मुझे तो पता है ये एग्जीबिशन हुई है. मैंने शुरू में जब आया था तो मैंने पढ़ा था कि कैसा कैसा शानदार वक्त था आर्ट्स काउंसिल में. बेल्जियम से आर्टिस्ट आ रहे हैं, हॉलैंड से आ रहे हैं, एशियन सोसाइटी न्यूयॉर्क में आर्ट्स काउंसिल की एग्जीबिशन जा रही है. और अभी जो तस्करा आपने किया तो वो सर ताज़ा हुआ और एक फ़ख्र भी मुझे महसूस हुआ कि जिस अदारे में आज मैं खिदमत कर रहा हूँ, उस अदारे में इतने बड़े बड़े लोग थे और आज वो सोसाइटी को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. लेकिन एक इत्मीनान भी मुझे हुआ,
وہ اطمینان یہ تھا کہ جب یہ میں زیادہ دوسری چیزوں کی تو بات نہیں کروں گا. یو نو اباؤٹ آر ورلڈ کلچر فیسٹیول اینڈ میوزک فیسٹیولز اینڈ تھیٹر فیسٹیولز اینڈ لینگویجز کانفرنسز. آئی ایم جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا فائن آرٹ تھنگ. سو اس کے بعد ہم نے جو اس کو کوشش کی کہ دوبارہ سے ریوائیو کریں, تو اس کے بعد آج بھی جو ہمارے ایلومنائی میں جو بچے نکلے ہیں, جن میں سے پاکستان کا ہر گیلری والا انہیں جانتا ہے, اور موسٹ ساؤٹ آفٹر بچے ہیں وہ, چاہے وہ زرناب بیٹھی ہے, جواد ہے یا فراز ہے, جو بھی ہیں, سب بیٹھے ہیں. سو یہ جو اسٹاف نکل کے آیا ہے, تو آپ بہت اچھی ماضی کی باتیں کر رہے تھے, لیکن مجھے شرمندگی بالکل نہیں محسوس ہو رہی تھی کہ جس ادارے کو اتنی تابناک ماضی ہے, آج دوبارہ پاکستان کے ایک صف اول کے مصوری کے اسکول کے طور پہ آج ہم پریزنٹ کر سکتے ہیں. چاہے NCA سے لوگ آتے ہیں, چاہے انڈس سے لوگ آتے ہیں. ہمارے بچوں, ابھی سلیمہ ہاشمی کوئی لاہور سے آیا تھا, تو انہیں کہنے لگے کہ وہ آرٹس کونسل کے لیاری کے کچھ بچے ہیں, ان کا کام ضرور جا کے دیکھیے گا. سو ظاہر ہے کہ آپ تو ایک لیگیسی ہیں, اور میں تو ظاہر ہے کہ اس بات پہ مجھے بہت فخر ہے کہ اس ادارے سے آپ اتنے بڑے بڑے لوگوں کی, اور کسی بھی وجہ سے, لیکن بہت سے لوگ NCA بھی چھوڑ کے یہاں آئے اور پھر بھی اپنا نام بنایا, اور اکرم بھائی بھی ضائع اس میں ہیں. ہاں, نور جہاں, مجھے پتہ ہے نور جہاں کا, تو مجھے پتہ ہے. سو یہ ایک سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے کہ ہمارے جو ایسے آرٹسٹ ہیں ان کو ٹریبیوٹ بھی کیا جائے, ان کو ایکنالج بھی کیا جائے. ہم سارے ہی شعبوں میں کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے لٹریچر کا بھی مستقل کر رہے ہیں, تھیٹر کی چیزیں بھی کر رہے ہیں, لیکن فائن آرٹ بھی, تو اس میں ہمارا فاروقی بہت محنت ہے. تنویر بھی اس کے ساتھ لگا رہتا ہے, ہمارا تنویر فاروقی. اور شاہد رسام صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے اس اسکول کو ٹرن اراؤنڈ کر کے, اور اس طرح, اور ان کے ساتھ ان کی پوری فیکلٹی بھی قابل تحسین ہے. سو اکرم بھائی, آپ کو بہت بہت مبارک ہو, اور یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آج ہم آپ کو ایک ٹوکن آف اپریسیشن پریزنٹ کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. اچھا, مجھے یہ لگ رہا تھا کہ کسی کو میرے ہونے کا پتہ نہیں تھا, اور میرے بارے میں جب آپ بات کر رہے تھے وہ مجھے اچھا لگ رہا. تھینک یو سو مچ آل دا پینلسٹ. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے تشریف لانے کا. آئی ہوپ آپ کو مزہ آیا ہوگا, انجوائے کیا ہوگا. اور تھینک یو آل دا پارٹیسپینٹ جنہوں نے جو تشریف لائے, ہمارے مہمان, بہت بہت شکریہ.